ہاتھ جوڑ کے آنکھو سبحان اللہ فرمایا ہم نے باقی سارے ہوٹ اس لیے بنائے ہیں کہ وہ میرا نام لے تیرے ہوٹ اس لیے بنائے ہیں کہ تیرا رب ان ہوٹوں کی قسم پر نبی کے صرف اللہ کا نام لینے کے لیے نہیں بلکہ نام لینے کے لیے بھی ہے تعریف کیے جانے والے سبحان اللہ کل یہ نہ اٹھا دیے کل کے دیے نہ اٹھا دیے کل ساری سرکار دیے شبندیت کا مطلب کیا ہے کل ساری سرکار دیے شبندیت کا مطلب کیا ہے کل ساری سرکار دیے شبندیت کا مطلب کیا ہے کل ساری سرکار دیے آج ہم کون سی جمع ہے
کی کتنی آنکھیں آج ہونے نہ تیری ہی صورت اللہ کی ہر ہر آنکھ میں ہے سبحان اللہ. خدا کی کتنی آنکھیں ہیں یہ کوئی نہیں جانتا, پر یہ ہم جانتے ہیں جو بھی آنکھ ہے اس میں صورت مصطفیٰ کی ہے سبحان اللہ. دوسری کوئی سمائی نہیں سکی, دوسری کوئی آئی ہی نہیں, اور پھر کس کی بات کریں؟ کوئی اتنا حسین لاؤ ایسا کوئی جس کو پسینہ آئے تو مکہ سارا میں سبحان اللہ, لاؤ ایسا جسے پسینہ آئے تو مدینہ سارا مہک اٹھے. خدا کی عزت کی قسم, جابر بن عبداللہ فرماتے ہیں, انس بن مالک فرماتے ہیں, ابی سعید خدری فرماتے ہیں, سلمان فارسی فرماتے ہیں, حضرت بنار فرماتے ہیں, یہ سارے صحابہ رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین فرماتے ہیں, قسم ہے ہمیں اس کی جس کا پتہ ہمیں حضور نے دیا ہے. سبحان اللہ, کون ہے اللہ؟ اس کی قسم جس کا پتہ ہمیں حضور نے دیا ہے. ہاں ہم نے کبھی نہیں پوچھا تھا کسی سے سرکار یہاں سے گزرے یا نہیں, یہ نہیں پوچھا تھا. گلیوں کے پتھر بتاتے تھے املا کا لال گزر گیا ہے. سبحان اللہ, کس کی بات کرے؟ اس کی نہ کرے کہ جسے پسینہ آئے تو صحابہ شیشیاں لے کر حاضر ہو جائے کہ آمنا کے لال وہ اتنا ہمیں بھی دے جس کی خوشبو جنت میں بھی نہیں نظر آتی. بالکل اللہ اللہ کرنے سے اللہ نہیں ملتا, جس کے ہاتھ میں آمنا کے دال کا دامن آ جائے اللہ اس کے دل میں آ جاتا ہے. بس اتنی سی بات ہے, لمبی چوڑی کا میرے کو نہیں پتا. حضرت نے تہاڈی صلاح کی تھی, وہ حضرت کا مثال ہے. داڑھی بھی معیار نہیں ہے صحیح ہونے کا, پگڑی بھی معیار نہیں ہے صحیح ہونے کا, یاد رکھنا نماز بھی معیار نہیں ہے صحیح ہونے کا, یہ مسجدیں بھی معیار نہیں ہے صحیح ہونے کا, غلط پتی ہے. یہ صحیح ہونے کا معیار ہے آمنا کے لال کی محبت. اگر وہ جس دل میں نظر آتی ہے وہ نہ صحیح ہے. دس نیکیاں ملتی ہیں, دس گناہ مٹتے ہیں, دس درجے بلند.
نبی یسوع سرکار کی، سرکار فرمایا روپا تعلیل قرآن، بہت سارے قرآن کے تعلیم ایسے ہیں جو قرآن پڑھتے ہیں پل قرآن اجلا نو اللہ لاؤ آؤ، بہت سارے قرآن کے تعلیم ایسے ہیں جو قرآن پڑھتے ہیں اور قرآن پر لعنت کرتا ہے، قرآن کا ایک حرف پڑھنے سے تو گناہ معاف ہوتے ہیں، یہاں قرآن کے پڑھنے والے پر قرآن لعنت کرتا ہے کیوں؟ دوسری حدیث شریف سنو، حضور علیہ الصلوۃ والسلام عن جابر بن عبد اللہ رضی اللہ تعالی عنہ قال بصر عینی وسمع اذنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بالجہانا، سبحان اللہ، میرے جانے جانا قریب آقا سید الاولین والآخرین افضل المرسلین، جانے جانا مظہر ذات خدا، وہ وجود جس میں خدا ظاہر ہوا، سبحان اللہ، سبحان اللہ، جس میں سے خدا ظاہر ہوا، وہ وجود جو دیکھے، وہ آنکھ جو دیکھے تو خدا دیکھتا ہے، سبحان اللہ، خدا سنتا ہے، جو دیوے تو خدا دیتا ہے، جو مسکرائے تو خدا خوش ہوتا ہے، جو سینے سے لگائے تو فرماتا ہے رضی اللہ عنہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، مجھے حق ہو تمی، مجھے حق ہو تمی، تم میں ہے ظاہر خدا، تم پہ کروڑ شریف میں جلد 100 میں دفتر 100 میں آپ فرماتے ہیں اے خدا میں تو تجھے خدا بھی اس لیے کہتا ہوں کہ میرے مصطفیٰ کا خدا ہے، وہ گل ساری سرکار دیے، چونکہ ہاتھ بولو گل ساری سرکار دیے، نہ آر دیے نہ پار دیے گل ساری سرکار دیے، اور سینے نے لوڑ میں پڑو گل ساری سرکار دیے، گل ساری سرکار دیے، بول پڑا، بڑا متقی تھا،
کہنے لگا یا محمد عید بدل کیجیے. بندہ مدینے تو نال آیا ہے. سنو سنو, مدینے سے بندہ حج کرنے کے لیے ساتھ آیا ہے, اس کا مطلب ہے صحابہ میں شامل ہے. منہ چوہے سے گل نکل گئی اتنی بھائی جی, اتنی گل نکل گئی. انہوں نے کہا اے دل عدل کیجیے. رب جی اج علی نو بھی انج لگا جی میں صدیق نہیں مصطفیٰ کھڑا ہوا.
ਜਿਹਨਾਂ ਨਾਲ ਰੱਬ ਪਵੇ ਜਿਹਨਾਂ ਨਾਲ ਅੱਲਾ ਮੇਰੇ ਮਮੂ ਹੋਏ ਸੀ ਹਾਏ ਮੈਂ ਤਾਂ ਜੀ ਇਹ ਕਹਿੰਦਾ ਤੂੰ ਮੁਹੱਬਤ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਏ ਭਾਵੇਂ ਬਿੱਲੀ ਕੇ ਬੱਚੇ ਸੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਤਾਂ ਲੱਗੀ ਮੁਹੱਬਤ ਸ਼ਹਿਰ ਚ ਹਾਏ ਚਾਦਰ ਲੈ ਕੇ ਮਾਰੇ ਸੁਣੋ ਔਰ ਇਸ਼ਕ ਵਾਲੀ ਆਂਖ ਲੈ ਆਓ ਉਹ ਲੈਲਾ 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 ਨੂੰ ਵੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਨੇ ਚੁਕਵਾਇਆ ਲੈਲਾ ਨੂੰ ਉਹ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਇੱਕ ਦਿਨ ਮਾਫ਼ ਕਰ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਉਹਨੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਉਹਨੂੰ ਜਨਾਬ ਖਿਆਲ ਆਇਆ ਉਹਨੇ ਕਹੋ ਮੈਂ ਲੈਲਾ ਤੋਂ ਵੇਖਾਂ ਕਿਹੜੀ ਲੈਲਾ ਜੀ ਦਾ ਦੂਲਾ ਇਸ ਨੂੰ ਪਿਆ ਜੀ ਉਹ ਹੈ ਕਿਹੜੀ ਲੈਲਾ ਉਹਨੇ ਭੇਜੇ ਆਪਣੇ ਬੰਦੇ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਜਾਓ ਲੈ ਚੁੱਕ ਲੈ ਲੈਲਾ ਲੈਲਾ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਲੈ ਮਜਨੂੰ ਆਸ਼ਿਕ ਹੋ ਗਿਆ ਦੂਲਾ ਪੈ ਜਾ ਲੈਲਾ ਮਜਨੂੰ ਦੇਖਾਂ ਤੁਸੀਂ ਲੈਲਾ ਹੈ ਕੀ ਮੇਰੀਆਂ 1000 ਮਾਨੀਆਂ ਨੇ 1000 ਲਾਉਂਦੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਕੌਮ ਦਰਜੇ ਦੀ ਲਾਉਂਦੀ ਜਦੋਂ ਅੱਖ ਤੇਰੇ ਅੰਦਰ ਮਜਨੂੰ ਦੀ ਹੋਈ ਤੇ ਫਿਰ ਸਮਝ ਮੈਂ ਆਏਗੀ ਕਿ ਲੈਲਾ ਕਿਆ ਹੈ ਸ਼ਾਮ ਕੇ ਅੰਦਰ ਉਹ ਸਦੀਕੇ ਪਾਕ ਵਾਲਾ ਦਰਦ ਹੋ ਫਿਰ ਸਮਝ ਵਿੱਚ ਆਏ ਜ਼ਮੀਨ ਦੇ ਵੀ ਮੁਸਤਫਾ ਹੈ ਔਰ ਸਮਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਐ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਸਵਾ ਗੁਜ਼ਰੀ ਕੋਈ ਬਾਤ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆ ਖੁਦਾ ਅੱਲਾਹ ਹੈ ਲਜ਼ੀ ਇਹ ਕੋਈ ਗੱਲ ਤੈਨ ਚਲੇ ਹੋ ਕਿ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ ਸਹਾਬਾ ਇਕਰਾਮ ਵਾਲ ਜਨਾਬ ਥਲੇ ਵੀ ਡਿੱਗਣ ਦੇ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਔਰ ਮੈਂ ਆਪਕੋ ਸਹਾਬਾ ਇਕਰਾਮ ਦਾ ਅਕੀਦਾ ਬਦਲਾਂ ਮੈਂ ਆਪਕੇ ਹੋਸ਼ ਉੜ ਜਾਏ ਉਤਰੋ ਤੇ ਬੱਚੀ ਹੋ ਤਕਲੇਜੇ ਦੇ ਟੁਕੜੇ ਹੋ ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਉਤਾਰਿਓ ਜੰਨਤ ਹੈ ਬਸ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਯਹੀ ਸੁਭਾਨ ਰਹਿਣੇ
سبحان اللہ خیال یار جنت ہے خیال یار سبحان اللہ بس خیال یار جنت ہے حضرت حسن رضا آواز نے پھر بھی اٹھتے نہیں آتے عجب رنگ پر ہے بہار مدینہ سبحان اللہ سب جنتیں ہیں نثار سبحان اللہ واہ واہ تمہیں نہیں پتہ نثار کون ہوتا ہے اللہ ادنا ہوتا ہے نہ اعلیٰ پر یا اعلیٰ ادنا پر ہوتا ہے فرمایا عجب رنگ پر ہے بہار مدینہ کہ سب جنتیں ہیں نثار مدینہ وہ فرمایا جنتیں بھی نثار ہو رہی ہیں اس گلی میں جس گلی میں مصطفیٰ کی تلیے ہوتی ہیں سبحان اللہ نماز ہی نماز ہوئے جو میرے سینے میں ہے میں بیان کروں تمہارے کلیجے پھٹ گئے لوگ سننے کی طاقت ہی نہیں رکھتے وہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کے قدموں میں بیٹھے حضور فرماتے ہیں سو ابو بکر میرے نال محبت کرتے ہیں اللہ نال کرتے ہیں سنو مسلم حضرت ابو بکر صدیق نے ہینڈ کر کے تکیا کیا تمہارے نال کرنا اللہ اگے اللہ نے نہیں اگے کرنا اگے کیویں سی اگے تمہاری وجہ اللہ واہ واہ کیا بات کوئی بات سمجھ آئی دونوں محبت جمع کی جائے زیادہ کتنے جائے گی حد جوڑ کے اللہ پہلے بھی ہے سی پر لبا نہیں اللہ پہلے بھی ہے سی پر لبا فرمایا سونے جب اللہ بھی لب گیا اور دوسری بات کرنے والا ویسے عاشق پیسے بھی نہیں ہوتا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کو کس بات پر یہ کام ہوا ہے پر چھوڑو تو سمجھ نہ سکو حضرت ابو بکر صدیق کو جبریل پاک کہے انہوں نے کہا اللہ پاک ناراض کیوں ہے ابو بکر پاک کو بولو دو کیوں کہا ہے میرا معبود واقع ہی نہیں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کیا چلا ہوا ہے یہ چاہتا ہے کہ آپ اللہ کے نام سے آپ کا نام جدا نہ اللہ چاہتے ہیں آپ سبحان اللہ سبحان اللہ تو نے اللہ کو پڑھنا چاہتے ہو پر سائیں والے پاسے زور مارو سبحان اللہ کدھر مارو زور سائیں والے اونچا بولو سائیں والے پاسے سرکار کریم والے پاسے زور مارو بھائیو جی سائیں دا لڑ ہاتھ آ گیا جی تے اللہ راضی رہ سبحان اللہ ہو سکتی ہے
نہیں سبحان اللہ میں آپ سے پوچھنا ہوں وہ کون ہے ہمنا کلال کون ہے ہم سے محبت کی وہ کون ہے جنتی ومن لم يصدقه ومن لم يشتق اليه ومن لم يؤمن بأحمد من جميع المرسلين امه اسمه من النبوة قانت حسنات مردودة اليه فرمایا کان کھول کے سن لو یہ جو ہم نے تم سے باتیں کی ہیں نا یہ بھی صدقہ محمد ہے اور اگر نبیوں رسولوں میں کوئی ایک بھی ایسا ہوتا کہ جو میں مصطفیٰ سے پھرتا اس کا نام رسالت سے نکال دیا جاتا کیونکہ گل انہیں رسولہ دی نہیں گل ساری سرکار دی ہے گل ساری سرکار دی ہے گل ساری سرکار دی ہے یہ خوش نصیبی ہے آپ کی یہ بات ہو ہے کہ آپ کا تعلق ایسے صوفیوں سے ہو جنہوں نے در قبر سنگانے در قبر جامع شریعت در قبر سنگانے سبحان اللہ ایک ہاتھ میں شریعت کا جام ہو اور ایک ہاتھ میں عشق کی دستاویزات سبحان اللہ وہ تمہیں شریعت کے جام بھی پلاتے جائیں اور عشق کے جام بھی پلاتے جائیں سبحان اللہ ہاں یہ میں کچھ نصیبی سنتا ہوں کہ آپ کے آپ کی نسبت ایسے لوگوں سے ہے جو تمہیں نہ تو شریعت سے جڑنے دیتے ہیں اور نہ ہی خشک اللہ بننے دیتے ہیں بلکہ تمہارے ظاہر میں شریعت کا رنگ چڑھاتے ہیں اور تمہارے باطن میں طریقت کے جام تمہیں پلاتے ہیں اس میں کوئی شک و شبہ نہیں مطلب کیا ہے عشق کسے کہتے ہیں اور جب بھی آپ کو حضور تک رسائی ہوگی صورت میں سے گزر کے ہوگی صورت میں سے گزر کے ہوگی بشکل شیخ صورت مصطفیٰ دیدم نہ مصطفیٰ دیدم بل خدا دیدم اللہ پاک نے یہ سمجھنے کی تو بھی قدا بتا کامل فقیر تام حضرت قبلہ میاں سیفی صاحب دامت برکات ملالیہ قرصی آتا اللہ تعالیٰ عمرہ فنفع اللہ المسلمین بفجوزہ ہی ومد اللہ تعالیٰ ذلہ ولا رؤوس المسترشدین اللہ سبحانہ ان کا فیض مجھے بھی عطا فرمایا وہ جیسے کمینے پر بھی یہ اپنے گاؤں بھی میں بھی یاد رکھیں گے اے جڑیاں میریاں کوئی سدیاں سن کوئی چنگی لگی تو کوئی دعا دے دینا تو کوئی ماڑی لگے تو کوئی معاف فرما دینا گل ساری سرکار